السلام علیکم ناظرین، بس واپسی کی تیاری ہے برازیلیا جانے کی، جو برازیل کا دارالحکومت ہے، تو کیپیٹل سٹی آف برازیل، اور یہ ٹکٹ تو آلریڈی میں نے کرا لیا تھا۔ تو یہ دیکھ رہے ہیں آپ، ابھی میں یہاں سے جو ہے نا وہ بس اسٹیشن کی طرف جا رہا ہوں، رات کا ٹائم ہے 8 بجے کا، 8:30 بجے جو ہے نا وہ میری بس کا ٹائم ہے، اور اس دفعہ میں نے کوشش کی ہے جو ہے نا وہ بیڈ لیا ہے بس کے اندر، تاکہ تقریباً اراؤنڈ اباؤٹ 42 آور کا جو سفر ہے وہ سفر جو ہے وہ مجھے جو ہے نا کمفرٹیبل تھوڑا رہے، اس وجہ سے میں نے دوسرے لفظوں میں آپ برتھ کر سکتے ہیں، لیکن یہ بیڈ ٹائپ ہوتا ہے، میں اس کی ویڈیو ضرور اس میں ڈالوں گا، آپ دیکھ لیجئے گا۔ ایک منٹ کے اندر اندر آؤں گا، یہ بس اسٹیشن کے پاس ہم پہنچ گئے ہیں، اور یہ آپ دیکھ سکتے ہیں